بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. جنات کا سلسلہ چل رہا ہے، ان کا تذکرہ چل رہا ہے، اس زمن میں آدمی کا فرشتہ اور شیطان کیا کرتا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شیاطین کا بھی انسان سے تعلق ہوتا ہے اور فرشتے کا بھی تو انسان سے تعلق ہوتا ہے. شیاطین کا تعلق تو شر کی طرف رہنمائی کرنا اور حق کو جھٹلانا ہے، اور فرشتے کا تعلق خیر کی طرف رہنمائی کرنا اور حق کی تصدیق کرنا ہے. بس جس شخص کو یہ معلوم ہو تو یہ جانے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی عنایت ہے اور اس پر اللہ تعالیٰ کی تعریف کرے، اور جس کو اس کے علاوہ ملے تو وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شیطان مردود سے پناہ مانگے. ثم قرأ، اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کی آیت تلاوت فرمائی، یہ سورۃ البقرہ کی آیت ہے. الشیطان یعیدکم الفقر، شیطان تو تمہیں فقر اور محتاجی کی دعوت دیتا ہے. اس حدیث کو امام ترمذی نے روایت کیا ہے، امام نسائی نے روایت کیا ہے، پھر اس کو حافظ ابن کثیر تفسیر ابن کثیر میں لے کر آئے ہیں، پھر یہ تفسیر طبری میں موجود ہے، پھر اس کو مشکات شریف میں بھی روایت کیا گیا ہے، تلبیس ابلیس میں بھی یہ آئی ہے، اور اس کے علاوہ در منصور اور کنز العمال وغیرہ کئی کتب میں اس حدیث کو روایت کیا گیا ہے.